پیسہ صرف سوشل میڈیا کی وجہ سے لگاتے ہیں جہاں سے میں دیکھتی ہوں، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو صرف یہ ہوتا ہے کہ سوشل میڈیا پہ پکچر وائرل ہو جائیں، سوشل میڈیا پہ لوگ پسند کریں، لوگ دیکھیں. میرے فادر اس کے ٹوٹلی اگینسٹ تھے، وہ نہیں چاہتے تھے کہ میں یہ کام کروں. تو وہ مجھے آج بھی یاد ہیں، اور الحمدللہ اب میرے فادر بھی بہت خوش ہیں. اور آل دو مجھے بہت ٹائم لگا یہاں تک پہنچنے میں، اور بہت ایفرٹس لگیں ان کو منانے میں کہ یہ کچھ غلط نہیں ہے. بہت اچھا لگتا ہے. سب سے پہلے تو یہ ہوتا ہے کہ ایک سیلیبریٹی آپ پہ ٹرسٹ کری ہے کہ آپ ان کا ایونٹ اچھا کرو گے، وہ آپ کو اتنا بڑا ایونٹ دے رہے ہیں. جیسے لوگ سیلیبریٹیز کے بارے میں بات کرتے ہیں، وہ بہت اچھا ایکسپیرینس رہا ہمارا. لائک ایمن منیب کے ساتھ بہت اچھا ایکسپیرینس تھا، نیمل اینڈ حمزہ کے ساتھ بہت اچھا ایکسپیرینس تھا. یہ میری ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ مجھے 1 ملین لوگ فالو کر رہے ہیں. ایک ایز اے فیمیل فوٹوگرافر کو اتنے زیادہ فالوورز ملے ہیں. جتنی بھی نیو جنریشن ہے، اور جو اسپیشلی خواتین ہیں جو شادی کر کے سمجھتی ہیں کہ جی بس لائف ختم ہو گئی ہے، تو پلیز میرا ان سب کے لیے میسج ہے کہ اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہو تو آپ اسٹرگل کرو. میری مدر ہمیشہ مجھے کہتی تھی کہ میں لوگوں کو کیا بتاؤں گی کہ باقی سارے بچے بہت اچھا پڑھ رہے ہیں اور تم اتنی ایوریج اسٹوڈنٹ ہو، تم کیا کرو گی، اوپر سے تم آرٹس میں چلی گئی ہو. کاش آپ آج زندہ ہوتی تو آپ دیکھتی کہ میں کہاں پہ ہوں، اور لوگ کچھ نہیں کہہ رہے، لوگ اچھا کہہ رہے ہیں میرے بارے میں. میں چاہ رہی ہوتی ہوں کہ جتنی میں اچھی پکچر لے رہی ہوں برائڈس کی، کبھی میری پکچر بھی کوئی اتنی اچھی لے. تو میرے ساتھ ہمیشہ بیڈ لک ہوتی ہے، لیکن تھینکس ٹو مائی ہسبینڈ کہ وہ کبھی کبھی میری بہت اچھی پکچر لے لیتے ہیں.